अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सामान से ठुड्डे खाती किचन में आई तो काउंटर पे नोट लिखा था, मैं यूनिवर्सिटी जा रहा हूँ, जल्दी आ जाऊँगा। पढ़ के उसे शिद्दत से कोफ्त हुई। उधर नौफल ने चीख चीख के आसमान सर पे उठा रखा था। तुम तो चुप करो। हालांकि उसका अपना दिल यही चाह रहा था कि वो भी रोए, और किया भी यही। फ्रिज तो चल ही रहा था और उसमें सामान भी मौजूद था। उसने जल्दी से नौफल के लिए दूध बनाया और खुद भी बैठ के रोती रही। रोने से तो कोई मसला हल नहीं होना था। उसे यहाँ अपना पहला दिन याद आ गया। कमोबेश यही हालात थे, किसी चीज़ का कुछ पता नहीं था। और अम्मार हस्बे मामूल बगैर कुछ कहे यूनिवर्सिटी जा चुका था। चाय की शदीद तलब हो रही थी। जहाँ कोई कसर थी वहाँ उसने खुद सामान फैला दिया। कई डब्बे खोलने पर चाय का सामान बरामद हुआ। चाय पीकर आके फिर मैट्रेस पर नौफल के साथ बैठ गई। इतना दिल चाह रहा था कि मम्मा से बात करे, मगर बाकी कामों में अम्मार को टाइम ही नहीं मिला कि वो फ़ोन का कनेक्शन ले लेता। इसमें कौन सी देर लगनी थी, मगर टाइम भी तो मिलता। वो भी ये सोच ही रही थी कि मोबाइल फ़ोन बज उठा। मोबाइल पड़ा तो उसके पर्स में ही था, मगर वहाँ तक पहुँचने के लिए उसे कई ठुड्डे खाने पड़े। जब तक फ़ोन पर्स से निकला बंद हो चुका था। उसने उठाकर परे फेंका और एक बार फिर बैठकर भां भां करके रोने लगी। नौफल हैरान परेशान उसकी शक्ल देखता रहा। आखिर उसने उठकर आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें समेटना शुरू की। आगाज़ किचन से किया। इस दौरान मम्मा का दोबारा फ़ोन आ गया। उनके सामने नए सिरे से रोना रोया, जिस पे वो वहाँ बैठ के सवाए परेशान होने और हमदर्दी करने की क्या कर सकती थी। बात करके वर्दा के दिल की भड़ास निकली तो नए सिरे से तेज़ी से काम में जुट गई। अम्मार के आने तक किचन सेट हो गया और बाकी घर में भी चलने फिरने की जगह बन गई। अम्मार मामूल से जल्दी घर आ गया। आते हुए वो पिज़्ज़ा भी ले आया। वर्दा को काम में एहसास नहीं हुआ, लेकिन पिज़्ज़ा देखते ही भूख चमक उठी। खाने के बाद अम्मार भी उसकी मदद करने लगा। अगले 2 दिनों में हर चीज़ ठिकाने पे लग गई। ये घर पहले वाले घर की निस्बत बड़ा था। मास्टर बेडरूम ज़रा बेहतर साइज़ का था, मगर दूसरा बेडरूम तो बराए नाम था। उसने उसे स्टोर बना लिया क्योंकि कमरों में अलमारियां भी नहीं थी। सिटिंग रूम टीवी और सोफे से भर गया। टॉयलेट इतना छोटा कि अंदर जाके दरवाज़ा बंद करना और निकलना मुश्किल हो जाता। बाथरूम अलहदा था। किचन अलबत्ता पहले से काफ़ी बेहतर था। फ्रंट यार्ड भी काफ़ी बड़ा था, जिसे देखकर उसे कोफ्त हुई थी। क्या था कि उसे छोटा करके घर को थोड़ा बड़ा कर देते। अब लॉन की भी सफाई करना पड़ेगी। ये कौम है जिससे हम मुतासिर हैं। ढंग का घर बनाना तो आता नहीं। वो नौफल को सुला कर खाना खा के आराम से सोफे पे टांगे पसारे टीवी देख रही थी। वीकेंड था, इसलिए अमार भी कंप्यूटर की जान छोड़कर उसके साथ बैठा था। सब पुराने घर ऐसे ही हैं। अब अलबत्ता इन्हें अकल आ रही है। नए घरों में अलमारियां भी हैं, अटैच्ड बाथ भी, और कमरों का साइज़ भी बेहतर है। अम्मार ने उसे बताया। होगा, मैंने तो जितने घर देखे हैं ऐसे ही हैं, वर्दा ने नाक चढ़ा के कहा। इसलिए कि उन घरों में सब हमारे जैसे ही रहते हैं, या तो स्टूडेंट्स हैं या सेटल होने की कोशिश कर रहे हैं। जिन लोगों को यहाँ काफ़ी अरसा हो गया है उनके घर का भी देखो। इस घर में आए हुए महीना हो चला था। वर्दा ने इसे काफ़ी हद तक संवार लिया। आज भी वो सुबह से घर की तफसीली सफाई में लगी हुई थी, साथ साथ डिनर की तैयारी भी कर रही थी। शाम की फ्लाइट से शुएब भी वापस आ रहा था। 11 महीने का नौफल पकड़ पकड़ के चलता था अब, और मज़ीद तबाहियाँ मचाता था। काम के साथ साथ वर्दा की उस पर भी नज़र थी। अमार यूनिवर्सिटी से आकर थोड़ी देर आराम करने के बाद एयरपोर्ट चला गया। 1.5 घंटे बाद उनकी वापसी हुई। शुएब सामान से लदा फंदा था। वर्दा सोचती रही कि सामान गाड़ी से उतारने की क्या ज़रूरत है। खाना खा के इसने चले ही जाना है। कहीं अम्मार ने रात यहीं रुकने का तो नहीं कह दिया। अब क्या होगा? हमारे घर में इतनी जगह कहाँ है? जगह बना भी लें तो बिस्तर कहाँ है? हर चीज़ तो बस ज़रूरत की ली हुई थी कि यहाँ किसने आके रहना है। खाना सर्व करते भी उसका ध्यान इसी तरफ रहा। शुएब शादी करके आया था। अम्मार उससे यही तफसीलात पूछ रहा था। वर्दा को भी ख्याल आया तो उसकी बीवी के बारे में पूछने लगी। खाने के बाद शुएब की नज़र सामान पे पड़ी तो कहा, भाभी, ये आप दोनों के घर वालों ने आपके लिए कुछ चीज़ें भेजी हैं। कुछ? अम्मार ने सामान की तरफ देख के कहा। आपका अपना सामान कहाँ है? वर्दा ने पूछा।
وہ گاڑی میں ہی ہے، ایک بیگ ہے میرا، میرا کتنا سامان ہونا تھا۔ یار تمہیں زحمت تو بہت ہوئی ہوگی، ہم نے منع بھی کیا تھا، یہاں سب مل جاتا ہے، ویسے بھی ادھر سے پارسل بھی آتے رہتے ہیں۔ یقیناً تم نے آفر کی ہوگی، کہہ کے پھنس گئے ہوگے۔ شعیب ہنستا رہا، کہا کچھ نہیں، گھر والوں کو ہی کچھ خیال کر لینا چاہیے تھا۔ نہیں یار، ایک واقف کار ہے، ایئرپورٹ پہ کام چل گیا، تم بھی مروت میں مارے گئے، لوگ انکار کر دیتے ہیں اسی لیے۔ عمار کو مسلسل اپنے گھر والوں پہ غصہ آ رہا تھا۔ کوئی بات نہیں، تم جاؤ گے تو بدلہ اتار دینا، ہم تو ایک دفعہ یہاں سے پکے پکے جائیں گے۔ وردہ ان کے لیے چائے بنا کر لائی تھی، اپنا کپ بھی لے کے وہیں بیٹھ گئی۔ ٹھیک کہتی ہیں آپ بھابھی، میں آپ دونوں کے گھر گیا ہوں، آپ لوگ تو ماشاءاللہ وہاں سیٹ ہے، آپ کو یہاں دھکے کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ تو ہم جیسے لوگوں کی مجبوری ہے، جن پہ اتنی ذمہ داریاں ہیں، یا جو اپنا رہن سہن کچھ بہتر بنانا چاہتے ہیں، جو وہاں رہ کر بہت مشکل ہے۔ میں تو کہتا ہوں پیسہ ہو تو پاکستان جیسی جنت کہیں نہیں۔ یہ تو تم ٹھیک کہتے ہو، عمار نے بھی حامی بھری، اور غریب کے لیے وہاں کوئی جگہ نہیں۔ عمار بس ہوں کر کے رہ گیا، اس نے غربت دیکھی نہیں تھی، اس لیے غریبوں کے مسائل سے بھی ناواقف تھا۔ کچھ دیر پھر وہ لوگ ملک کے حالات پہ بات کرتے رہے، پھر عمار شعیب کو گھر چھوڑنے چلا گیا، جہاں وہ 2 اور لڑکوں کے ساتھ شیئر کر کے رہتا تھا۔ آہستہ آہستہ وردہ اس گھر کی روٹین کی عادی ہوتی گئی، پہلے جو کام کئی گھنٹوں میں مکمل ہوتے اب جلدی نمٹا لیتی۔ نوفل بھی بڑا ہو رہا تھا اور کافی دیر کھلونوں سے کھیلنے لگا تھا، وردہ کو کچھ فری وقت مل جاتا۔ اس دن وہ نوفل کے ساتھ کھیل رہی تھی، کام بھی جلدی ختم ہو گیا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے ماما سے بھی بات ہو گئی، بہت دنوں بعد موڈ بہت اچھا تھا۔ فون کی گھنٹی بجنے پہ اس نے نوفل کے ہاتھ میں کھلونا پکڑایا اور جلدی سے فون اٹینڈ کیا۔ فون پر انگلش لہجے کا ہیلو سن کے ہی کوفت ہوئی، ضرور کوئی کچھ بیچنے والی ہوگی۔ پہلے میٹھے میٹھے لہجے میں حال احوال، پھر ساتھ ہی مطلب کی بات، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ میٹھے لہجے کی بجائے کسی نے بڑے وارننگ والے انداز میں پوچھا، اپنا فرنٹ یارڈ دیکھا ہے؟ گھاس لمبی ہو کے کہاں جا رہی ہے؟ گھاس کہاں؟ وہ تو ویڈز ہی تھے، اور بڑھ کر واقعی کھیت بن چکا تھا۔ وہ جواب دینے ہی لگی تھی کہ خاتون نے کہا، کسی اور کا اتنا گندا گھر دیکھا ہے؟ تمہاری اس گندگی کی وجہ سے ہمارے گھروں کی خوبصورتی میں فرق پڑ رہا ہے۔ وہ مسلسل بول رہی تھی اور باتوں سے یہی لگ رہا تھا آس پڑوس میں رہتی ہے۔ وردہ نے بیچ میں اسے ٹوک کر وضاحت دینے کی کوشش کی کہ مصروفیت یا بات صفائی نہیں کر سکی، اب جلد ہی کر لیں گے۔ اس نے تیزی سے وردہ کی بات کاٹ کے کہا، آخر تم کس مرض کی دوا ہو؟ سارا دن تو میں تمہیں گھر میں ہی دیکھتی ہوں، اچھا تو بڑی بھی مجھ پہ ہی نظر رکھتی ہیں۔ اس نے دل میں سوچا، میں اپنے چھوٹے سے بچے کے ساتھ مصروف ہوتی ہوں۔ اس نے وضاحت دی، بچہ سوتا بھی تو ہوگا، یا پھر باہر اپنے پاس بٹھا کر بھی تم یہ کام کر سکتی ہو، دیر ہی کتنی لگتی ہے؟ ہاں، جیسے میں ساری زندگی یہی کرتی رہی ہوں نا۔ اس نے جل کے سوچا، اب وہ کیا بتاتی کہ ہمارے پاس لان موور ہی نہیں، کل تک یہ صاف کر لو ورنہ مجھے کونسل میں شکایت کرنی پڑے گی۔ تمہارے ملک میں ایسا ہوتا ہوگا، یہاں ایسے نہیں چلتا، کہہ کے اس نے کھڑاک سے فون بند کر دیا۔ اس بات پہ وردہ کو آگ لگ گئی، مگر فون بند ہو چکا تھا۔ تمہیں کیا پتا کہ ہمارے گھر کیسے ہوتے ہیں اور ان میں صفائی کیسی ہوتی ہے؟ تم نے تو کبھی خواب میں بھی ایسے گھر نہیں دیکھے ہوں گے، تم جیسی تو وہاں ہمارے کام کرنے والیاں ہوتی ہیں۔ دیر تک وہ خود کلامی کرتی رہی، جب ذرا غصہ ٹھنڈا ہوا تو باہر جھانک کے دیکھا، گھاس اور فالتو جڑی بوٹیاں واقعی بہت بڑی ہو چکی تھیں اور بہت بری بھی لگ رہی تھیں۔ عمار نہ بس، غصے کا رخ عمار کی طرف ہو گیا۔ جیسے ہی وہ تھکا ہارا گھر آیا، اسے وردہ کے ناخوشگوار موڈ کا سامنا کرنا پڑا۔ کیا ہوا؟ منہ پہ 12 کیوں بج رہے ہیں؟ لگتا ہے آج ہمارے شہزادے نے خوب تنگ کیا۔ عمار نے اندازہ لگایا کہ اس کے نزدیک اس کے علاوہ اور کیا وجہ ہو سکتی تھی، پھر بھی جواب ندارد۔ وہ آرام سے کھانا کھانے لگا، اس وقت وہ نخرے اٹھانے کی پوزیشن میں نہیں تھا، تھکن اور بھوک نے ڈھال کر رکھا تھا۔ تم نہیں کھا رہی؟ بھوک نہیں۔ کھانا ختم کرنے کے بعد وہ جا کر بیڈ پہ لیٹ گیا۔ نوفل ویسے بھی سو رہا تھا، گھر میں سکون ہی سکون تھا۔ اب وردہ کا صبر بھی جواب دے گیا۔ عمار کی بے رخی مزید غصے کا باعث بنی۔ گھر کی حالت دیکھی ہے آپ نے؟ کون سی حالت؟ اب کیا ہوا؟ تمہاری خوشی کے لیے تو گھر تبدیل کر لیا، ماڑا موٹا فرنیچر بھی آ گیا، اب کیا چاہیے؟ اندر کی بات نہیں، باہر کی کر رہی ہوں۔ پھر اس نے پڑوسن کی گفتگو مسالے لگا کے عمار کو سنائی۔ ان لوگوں کی باتوں پہ دھیان نہ دو، عمار نے لاپرواہی سے کہا۔ کیسے نہ دوں؟ مجھے تو اتنی باتیں سنائی گئی ہیں اور ساتھ دھمکی بھی دی ہے کہ 1-2 دن میں صاف نہ کرایا تو کونسل کو شکایت کر دے گی۔ ہاتھوں سے صاف کرو، لون موور تو ہے نہیں،
اس نے بے چارگی سے کہا۔ تو خرید لیں، وردہ نے بھی جواب دیا۔ خرید لیں، فیکٹری لگی ہوئی ہے نا میرے بابا کی۔ عمار چڑ گیا۔ لگی تو ہوئی ہے، اس نے بھی آرام سے کہا۔ لگی ہیں، پر ان کی کمائی یہاں پوری نہیں ہوتی۔ ابو اب آفس نہیں جاتے، گھر پہ ہوتے ہیں۔ زمینوں کی بھی مناسب دیکھ بھال نہیں ہونے کی وجہ سے پہلے جیسی آمدن نہیں۔ بزنس اب حماد اور زیاد کے ہاتھ میں ہے، ان کا بھی زیادہ تجربہ نہیں۔ وہ کہتے ہیں کام اچھا نہیں جا رہا۔ وہ بھائیوں کے منہ سے وقتاً فوقتاً سنی ہوئی باتیں دہرا رہا تھا۔ اوپر سے جب ہزاروں ڈالر یہاں بھیجنے پڑتے ہیں تو بھابھیوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ کتنی دفعہ بھائی اور بھابھیاں باتوں باتوں میں جتا چکے ہیں کہ میں کیوں اتنے پیسے ضائع کر رہا ہوں، واپس آ جاؤں اور ان کے ساتھ بزنس سنبھالوں، لیکن میں اس طرح بیچ میں پڑھائی کیسے چھوڑ دوں؟ اسی لیے آج کل کسی چھوٹی موٹی جاب کی تلاش میں ہوں۔ آپ نے یہ سب پہلے کیوں نہیں بتایا؟ میں تمہیں پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ بیوی ہوں میں آپ کی، وہ فکر مندی سے بولی۔ آپ جاب کیسے کر سکتے ہیں؟ میرا مطلب ہے کس طرح وقت نکالیں گے پڑھائی کے ساتھ؟ کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا۔ یونیورسٹی کی فیس اگر وہاں سے آتی ہے تو گھر کا خرچ تو ہمیں خود چلانا چاہیے۔ اخراجات میں بھی کچھ کمی کرو۔ اخراجات میں کمی؟ اور کیا کمی کروں؟ کھانا پینا ہی چھوڑ دیں۔ وہ سوچ کے رہ گئی لیکن کہا کچھ نہیں۔ شعیب نے کہا ہے کسی فیکٹری میں کام دلا دے گا۔ واہ، فیکٹریوں کے مالک فیکٹریوں میں کام کریں گے۔ آپ کو کوئی ضرورت نہیں یہ سب کرنے کی، میں پاپا سے بات کروں گی۔ نہیں نہیں، بالکل بھی نہیں، ابو کو پتہ بھی نہ چلے، وہ بہت برا مانیں گے۔ وہ کیا کہتے ہیں محنت میں عظمت ہے، اور ویسے بھی کام کرنا کتنا کو مشکل ہے۔ اسٹوڈنٹ کو ہفتے میں صرف 20 گھنٹے جاب کی اجازت ہے، یعنی جو کچھ دیر تمہاری شکل دیکھنے کو ملتی ہے وہ بھی ہم بھول جائیں؟ وردہ نے منہ بنایا۔ ابھی ملنے تو دو، یہ سب بات کی باتیں ہیں۔ اس نئی افتاد نے پڑوسن، گھاس، لون، موور سب کچھ بھلا دیا۔ تیسرے دن جب عمار جاب انٹرویو پاس کر کے گھر آیا، ابھی اس نے جاب کے متعلق بتایا بھی نہیں تھا کہ وردہ نے ایک لیٹر اس کے ہاتھ میں تھما دیا۔ یہ کیا ہے؟ پڑھ لیں۔ تم نے پڑھ لیا ہے تو بتا دو۔ کونسل کی طرف سے لیٹر آیا ہے، اسی چڑیل نے ہماری شکایت کر دی ہوگی۔ انہوں نے لکھا ہے گرمی کا موسم ہے، آگ لگنے کا خطرہ ہے، اس لیے بڑی ہوئی گھاس ہمارے لیے خطرناک ہے، نہ صرف ہمارے لیے بلکہ پڑوسیوں کے لیے بھی۔ اف، عمار نے طویل سانس لی۔ یہ اپنی مرضی سے رہنے بھی نہیں دیتے؟ بھئی ہمارا گھر ہے، ہماری گھاس، ہماری مرضی، کوئی زبردستی ہے؟ جب ہمارا دل چاہے کاٹ لیں گے، نہیں دل چاہے گا نہیں کاٹیں گے۔ پر نہ جی، گلی کی خوبصورتی میں بھی فرق پڑ رہا ہے۔ آگے تو سن لیں، ابھی اور کیا رہتا ہے؟ اس نے بیزاری سے کہا۔ $250 فائن ہے پر وقت گھاس نہ کاٹنے کا۔ لا حول ولا قوت! عمار ایک دم اٹھ کے بیٹھ گیا۔ جی ہاں، آپ نے کیا سمجھا تھا یوں ہی سستے میں جان چھوٹ جائے گی خالی کھلی دھمکی سے؟ یار، ابھی تو جاب شروع نہیں کی، فضول کے خرچے پہلے سے شروع ہو گئے۔ وہ سر پکڑ کے بیٹھ گیا۔ اس خرچے سے تو بچا جا سکتا تھا، وردہ نے آہستگی سے کہا۔ تو تم بچا لیتی نا، کون سا کام یہاں عورتیں نہیں کرتی؟ فائن کا سن کر اسے آگ لگ چکی تھی۔ ہاں، بس یہی کسر رہ گئی ہے۔ پہلے تو غصے میں بولی، پھر دھیمے سے بولی، اگر موور لا دیتے تو کر ہی لیتی۔ اور پھر وہی ہوا، اس نے جمیل صاحب سے لون موور لا کر اسے زبانی کلامی استعمال کا طریقہ بتا دیا اور خود جلدی سو گیا۔ صبح صبح اسے جاب پہ جانا تھا۔ اس کی جاب صبح 5 بجے سے 9 بجے تھی، صبح 4 گھنٹے 5 دن کے لیے۔ اس طرح اس کے 20 گھنٹے بن جاتے تھے۔ 4:40 پہ اس نے گھر چھوڑا تو بھی اندھیرا ہی تھا۔ وردہ بھی اس کے ساتھ ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ عمار نے منع بھی کیا کہ ناشتے کا اس وقت بالکل دل نہیں چاہ رہا، صرف چائے کا کپ پینا ہے، میں خود بنا لوں گا۔ مگر وہ پھر بھی اٹھ گئی کہ آج پہلا دن ہے اس کا دل سخت بجھا ہوا تھا عمار کے فیکٹری میں کام کرنے کے خیال سے، لیکن اس نے عمار پہ ظاہر نہیں ہونے دیا۔ اسے چائے بنا کے دی۔ ورکر والا یونیفارم تو رات ہی استری کر دیا تھا۔ اسے رخصت کر کے آ کے لیٹ گئی۔ نوفل گہری نیند سو رہا تھا اور اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ کھڑکی سے باہر ہلکی ہلکی سفیدی نظر آ رہی تھی۔ وہ جھٹکے سے اٹھی اور باتھ روم جا کے وضو کرنے لگی۔ ویسے تو توفیق ہوتی نہیں تھی، شیطان لوریاں دے دے کے سلاتا تھا۔ آج اٹھی ہوں تو کیوں نہ نماز پڑھ لوں۔ نماز پڑھ کے خاصا سکون ملا۔ وہ پھر لیٹ گئی۔ ابھی بھی نیند نہیں آ رہی تھی۔ رہ رہ کے عمار کا ہی خیال آ رہا تھا۔ پتہ نہیں کیسی جاب ہو، کتنی مشقت والا کام ہو، کر سکے گا یا نہیں۔ باہر تھوڑی تھوڑی روشنی پھیل چکی تھی۔ وہ نوفل کو دیکھ کے باہر نکل آئی، شیڈ سے موور نکالا، آن کیا اور دل ہی دل میں پڑوسوں کو گالیاں دیتے ہوئے کام شروع کر دیا۔ موور کی آواز کافی اونچی تھی،
मगर उसने सोचा कि सब खिड़कियां दरवाजे बंद करके सोए हुए हैं, बल्कि हो सकता है अब तक उठ भी गए हों, और कई अच्छी आदतों की तरह सुबखेज़ी की अच्छी आदत भी इस कौम में है। सो उसने जल्दी से काम ख़त्म किया। ज़रा सी देर लगी और फ्रंट यार्ड की हालत ही बदल गई। जो काम इतना मुश्किल लग रहा था, शुरू में तो बहुत आसान लगा, खास कर घास फूस कटने के बाद जगह भी अच्छी लगने लगी। दिल में सोचा मैं खुद ही हिम्मत कर लेती, खाम खाम मार पे डाले रखा, वो बेचारे भी क्या क्या करें। अपने इस कारनामे पे वो इतनी खुश थी कि अंदर झांक कर नौफल के सोने का इत्मीनान करके मोवर लेके बैक यार्ड में आ गई। यहाँ भी वही हाल था, लेकिन इर्द गिर्द फैंसीज होने की वजह से शायद किसी की इतनी नज़र नहीं पड़ी थी। सो उसने यहाँ की सफाई शुरू कर दी। लॉन साफ करके उसने मोवर ऑफ किया, शेड में रख के इत्मीनान से अंदर आए। नौफल ज़रा सा किस्मत आया, उसे दूध बना कर दिया, पर्दे बराबर किए और खुद भी सो गई। नौफल का भी पेट भरा हुआ था, मज़े से सोता रहा। वर्दा की आंख अमार के आने पे ही खुली। आज उसकी 2 ही क्लासें थी, वो भी देर से, लिहाजा वो फैक्ट्री से सीधा घर आ गया। वर्दा ने जल्दी जल्दी नाश्ता बनाया, दोनों ने इकट्ठे नाश्ता किया। इस दौरान वर्दा ने अपनी कारकर्दगी सुनाई और दिखाई। अमार ने सरसरी सी तारीफ की, इस तरह नहीं जैसे वो सुनना चाह रही थी। शायद थका हुआ था, पहला दिन था, उसे इन कामों की आदत कहाँ थी। नाश्ते के बाद वो घंटे के लिए लेट गया। वर्दा बैठ के बोर होती रही। अमार और नौफल इकट्ठे ही उठे। उठते ही अमार यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार होने लगा। फ़ोन की बेल सुन के वर्दा दौड़ी आई, मगर अमार उससे पहले उठा चुका था। दूसरी तरफ से बात सुनकर अम्मार के माथे पे बल पड़ते जा रहे थे। यस, ओके और सॉरी सॉरी की तकरार के अलावा वर्दा को कुछ समझ न आया। फ़ोन बंद होने के बाद उसके कुछ पूछने से पहले ही अम्मार ने कहा, तुम्हें किसने मशवरा दिया था मुंह अंधेरे लॉन की सफाइयाँ शुरू कर दो? क्या मतलब? मतलब ये कि हमारे बुढ़े पड़ोसी को उसी की आवाज़ से हार्ट अटैक होने लगा था। पड़ोसी? हार्ट अटैक? अभी भी उसके पल्ले कुछ ना पड़ा। हमारे घर की एजेंट का फ़ोन था, उसे हमारे पड़ोसी ने शिकायत की है कि वो सुबह सो रहा था जब एकदम धमाके की आवाज़ से उसकी आंख खुली। वो सख्त खौफजदा हो गया कि आधी रात को ना जाने क्या हो गया है, कहीं बम फटा है या उनका घर गिर गया है, और इस खौफ से उसे हार्ट अटैक हुआ तो नहीं, थैंक गॉड। लेकिन अगर हो जाता तो? अम्मार ने तफसील से उसे एजेंट की गुफ्तगू सुनाई। तुम्हें सुबह सुबह इतनी फुर्ती दिखाने की वैसे क्या ज़रूरत थी? वर्दा जो अपनी कारकर्दगी पे उसके मुंह से तारीफ सुनना चाह रही थी, उसके बदले ये सुन के रोने लग गई। रो क्यों रही हो? कुछ नहीं हुआ। हार्ट अटैक हो जाता तो मसला होता, अगलों ने कोट घसीट लेना था। आइंदा ख्याल रखना यार इन चीज़ों का। उसे जल्दी जल्दी तसल्ली दे के जूते के तस्मे बांधे और यूनिवर्सिटी चला गया। वर्दा ने रोना शुरू कर दिया। नौफल हैरान परेशान माँ की शक्ल देखने लगा। मुझे वापस पाकिस्तान जाना है। अमार जैसे ही वापस आया, वर्दा ने छूटते ही कहा, अच्छा अभी इसी वक्त? ठीक है जी। फ्रंट यार्ड बैक यार्ड बहुत अच्छा लग रहा है, थैंक यू, मेरा काम तुमने काफ़ी हल्का कर दिया। उसने वर्दा का मूड बदलने की कोशिश की। बुकिंग आप कराएंगे या मैं खुद करा लूँ? क्या हो गया है यार, अगर मेरी किसी बात से हर्ट हुई हो तो सॉरी, बस मुझे यहाँ नहीं रहना, उसने कतई लहजे में कहा। जब वहाँ थी तो यहाँ आने की भी तुम्हें ही जल्दी थी, मेरे बगैर दिल नहीं लग रहा था, और अब मेरे बगैर जाने की बात कर रही हो? इतना जल्दी घबरा गई? जल्दी है? साल होने वाला है। हाँ, 2-4 महीने बाद साल होगा। सिर्फ 1 साल? लोग तो कई कई साल तक जा नहीं पाते। घबराओ नहीं, थोड़ा सा और टाइम है। इतनी मुश्किलों से गुजर के यहाँ तक पहुँचे हैं तो बीच में क्यों छोड़ दूँ? मेरी डिग्री तो मुकम्मल होने दो। अकेला तो मैं पागल हो जाऊँगा। मैं घर आ रहा होता हूँ तो यही ख्याल मेरी थकन उतार देता है कि तुम्हारा हंसता मुस्कुराता चेहरा आगे मौजूद होगा। अम्मार उसे आराम और प्यार से समझाने लगा। वो भी कहाँ सचमुच उसे छोड़ के जा रही थी। फौरन बहल गई, बल्कि शाम को खाने के बाद कुछ वक्त बीच पर भी गुजार कर वापसी तक दोनों का मूड बहुत बेहतर हो चुका था, जो अगले कुछ दिन तक बेहतर ही रहा। मगर फिर एक दिन वर्दा को लेटर मौसूल हुआ जिसे पढ़ के उसका मूड गारत हो गया। अमार यूनिवर्सिटी से वापस आया तो उसने बमुश्किल खाना खाने और आराम करने तक इंतज़ार किया। फिर ख़त ला के उसके हाथ में पकड़ा दिया। या अल्लाह खैर, तुम ही बता दो इसका लबे-लुबाब, उसने कागज़ साइड पे रख कर वर्दा से कहा। तो वो जैसे इंतज़ार में थी शुरू हो गई। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये कौंसल की तरफ से लेटर है। फरमाते हैं आपके घर के पीछे जो दरख्त लगा है वो बड़ा हो गया है, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा हो गया है, और बिजली के तार को छू रहा है, लिहाजा उसे 3 दिन के अंदर अंदर काट ले। वरना अम्मार को पता था वरना भी कुछ ना कुछ होगा,
ورنہ وہ آ کر خود کاٹ لیں گے۔ تو آ جائیں۔ اسے یقین تو نہ آیا کہ یہ اتنا آسان ہوگا، اور $300 پر آور چارج کریں گے۔ $300 پر آور! لا حول ولا قوت۔ جی اب کیا کریں؟ یہ درخت کیسے کاٹا جاتا ہے؟ مجھے کیا پتا؟ وردہ نے شانے اچکائے۔ آخر انہیں تکلیف کیا ہے؟ ہمارا گھر، ہمارا درخت، ہمارا تار، ہماری بجلی اور ہماری سیفٹی پر؟ نہ جی، آپ خود ہی تو کہتے ہیں سب لا اور سختیاں ہماری ہی سیفٹی کے لیے ہیں، اس میں بھی ہمارا ہی فائدہ ہے۔ اس نے عمار کو کول ڈاؤن کرنے کی کوشش کی، جو سر پکڑ کے بیٹھا ہوا تھا، مگر یہ مسئلہ اگلے ہی دن حل ہو گیا جب عمار کو اپنا پڑوسی پیٹر اپنے گھر کے باہر لان صاف کرتا نظر آیا۔ ہیلو ہائی کے بعد اس نے اپنا مسئلہ بیان کیا تو لپاک جھپاک اپنے گراج سے سیڑھی اور الیکٹرک سا یعنی آری نکال کر اس نے عمار کے حوالے کی، مگر اس کی شکل دیکھ کر پیٹر کو اندازہ ہو گیا کہ اسے کچھ نہیں ہونے والا، سو اس نے خود ہی سیڑھی لگائی اور 10 منٹ میں تمام بڑی شاخیں کاٹ کر پرے پھینک دی۔ عمار دل سے اس کا ممنون ہوا اور اسے اپنے گھر کافی کی دعوت دی، جسے اس نے فوراً قبول کر لیا۔ پیٹر کی عمر 55 سال تھی، مگر 35 سے اوپر کا نہیں لگتا تھا۔ کافی پیتے ہوئے وردہ نے بھی اس کا شکریہ ادا کیا اور بتا رہا تھا وہ کہ 70 کی دہائی میں وہ پاکستان گیا تھا۔ کچھ شہروں اور جگہوں کے نام اسے ابھی بھی یاد تھے۔ وہ وہاں کے لوگوں کی خوش اخلاقی اور مہمان نوازی کی تعریف کر رہا تھا، اور ان دونوں کو بہت اچھا لگ رہا تھا کہ کسی کے منہ سے تو پاکستان کے متعلق کوئی اچھی بات بھی سنی۔ عمار نے اپنی مہمان نوازی کا ثبوت دیتے ہوئے ویکنڈ پر اسے کھانے پہ بلایا۔ اس نے خوشی سے قبول کر لیا۔ ارد گرد رہنے والے لوگوں سے اچھی سلام دعا رکھنی چاہیے، وقت پڑنے پہ کام آتے ہیں۔ عمار کے کہنے کی وردہ نے تائید کی تو اسے بس یہی خوشی تھی کہ درخت کا مسئلہ کافی آسانی سے حل ہو گیا۔ عمار کو جاب شروع کیے ہوئے 2 ہفتے ہو گئے تھے۔ اس دن بھی وہ جاب پہ تھا۔ وردہ سو رہی تھی جب سعید صاحب کا فون آیا۔ ہمیشہ تو رات ہی فون پر بات ہوتی تھی، صبح تو کسی کا فون نہیں آتا تھا۔ خیر ہو، وردہ نے جلدی سے فون اٹھایا۔ نماز پڑھ کے واک کر رہا تھا، سوچا بچوں سے گپ شپ لگا لوں۔ ابھی تک سو رہے ہو؟ وہاں تو 9 بج رہے ہوں گے۔ عمار نے یونیورسٹی نہیں جانا؟ عمار تو جاب پر ہے، کہہ تو دیا، پھر زبان دانتوں تلے دبا لی، مگر تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ وہ نوفل سو رہا ہے تو میری بھی آنکھ لگ گئی۔ وہ آگے بھی کچھ کہہ رہی تھی، سب کا حال احوال پوچھ رہی تھی، مگر سعید صاحب کی سوئی تو جاب پہ اٹک گئی۔ اسے بھی یاد نہیں رہا کہ عمار نے نہیں بتایا ہوا تو وہ بھی نہ بتائے۔ کب تک واپس آئے گا؟ ویسے 9 بجے کے بعد آ جاتے ہیں، مگر آج ان کی کلاس ہے، اس لیے وہاں سے سیدھا یونیورسٹی چلے جائیں گے، وردہ نے کہا اور عمار کی واپسی کا ٹائم بتایا۔ سعید صاحب نے اس موضوع پر بہت سے زیادہ بات کرنا مناسب نہ سمجھا۔ کچھ دیر ادھر ادھر کی باتوں کے بعد فون بند کر دیا۔ شام کو ادھر عمار نے گھر میں قدم رکھا، ادھر فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ سعید صاحب شاید گھڑی کے سامنے ہی بیٹھے تھے۔ اسے عمار کو کچھ بتانے کا موقع بھی نہیں ملا۔ میں مر گیا ہوں پتر جی، انہوں نے چھوٹتے ہی کہا۔ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ مرے آپ کے دشمن؟ عمار کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ سنا ہے بڑی جوبیں شعبے کر رہے ہو؟ اسے ساری بات سمجھ میں آ گئی۔ پیسوں کی ضرورت ہے تو مجھے بتاؤ، پہلے کبھی کوئی کمی ہونے دی؟ بتاؤ ذرا، آپ نے کبھی کوئی کمی نہیں ہونے دی؟ میں نے کبھی شکایت کی؟ وہ وضاحتیں دینے لگا۔ اور میں کوئی باقاعدہ جاب وغیرہ نہیں کر رہا، بس کچھ گھنٹے لگا لیتا ہوں تو اچھے خاصے پیسے آ جاتے ہیں۔ کتنے پیسے؟ بتاؤ کتنے؟ یہی تو میں پوچھ رہا ہوں، اور مجھے پتا ہے کیا جاب کر رہے ہو۔ وردہ بیٹی بھی کیا کہتی ہوگی، اس کے ماں باپ کو تو نہیں بتایا کہ تم فیکٹریوں میں جاب کر رہے ہو؟ وہ بھی کیا کہتے ہوں گے، کہاں بیٹی دے دی؟ انہیں فوراً اپنے سمجھانے کی فکر ستانے لگی۔ اب ایسی بھی کیا بات ہو گئی ابو، سب یہاں آ کے پڑھتے بھی ہیں، کام بھی کرتے ہیں، تبھی گزارا ہوتا ہے۔ اس نے انہیں سمجھانا چاہا۔ کرتے ہوں گے سب، پر تو نہیں کرے گا۔ میں نے کہہ دیا، ہمارے خاندان میں دور دور تک کسی نے اتنی تعلیم حاصل کی ہے۔ تم نے خاندان کا نام روشن کیا، ہمیں تم پہ فخر ہے۔ میں کوئی دوسروں سے مختلف ہوں؟ ہاں تو مختلف ہے، تو میرا پتر ہے۔ آپ سمجھنے کی کوشش کریں، اس میں کوئی حرج نہیں۔ سچ سچ بتا، کیا بات ہے؟ کہیں تیرے نکمے بھائیوں نے تو کچھ نہیں کہا؟ انہیں جیسے ایک دم خیال آیا۔ میں ذرا سست پڑ گیا ہوں تو وہ اپنے آپ کو مختار کل نہیں سمجھنے لگے۔ نہیں، انہوں نے کچھ نہیں کہا، اس نے ڈھیلے پن سے کہا۔ مجھے خود ہی احساس ہے کہ زیادہ بوجھ کسی پہ بھی ڈالنا اچھا نہیں، خواہ باپ ہو یا بھائی۔ بوجھ دا پتر نہ ہوئے تھے، ساری زندگی عیاشیاں کر کے احساس نہیں ہوا
तो अब एकदम क्यों हो गया? मैं समझता हूँ सब। आने दो आज उन गधों को घर में, खबर लेता हूँ अच्छी तरह। अभी जिंदा हूँ मैं, खुद ही हर चीज़ के मालिक बन बैठे हैं। नहीं नहीं डैडी, आप उनसे प्लीज़ कुछ नहीं कहें, मैं आज ही जॉब छोड़ देता हूँ। अमार तो घबरा गया, नहीं चाहता था भाइयों के दिलों में कोई मैल आए। चल कुछ नहीं कहता उनको, पर मैं रोज़ सुबह फ़ोन करके पता करूँगा, मेरे साथ चालाकी ना करना। जी अच्छा, उसने बस यही कहा। अम्मी से बात कराएं? हाँ ये लो, और वो भी उतावली हो रही है। फिर अम्मी ने भी उसकी क्लास ली और साथ ही खबर भी सुनाई कि सनिया के लिए एक दो बहुत अच्छे प्रपोजल आए हैं, जल्द ही कुछ फाइनल होना चाहता है। उसकी राय ली तो उसने जैसे आपकी मर्जी कह दिया। वो इतनी दूर से कोई राय भी क्या दे सकता था, इतनी बड़ी हो गई है सनिया। फ़ोन बंद करने के बाद उसने वरदा से कहा, और क्या वक्त का पता चलता है? अपने नौफल को ही देख लो, कितना सा था जब हम यहाँ आए थे, और अब माशाल्लाह। उसने इधर से उधर दौड़ते हुए नौफल पर प्यार भरी नज़र डाली। डैडी को मेरी जॉब का कैसे पता चला? सुबह उनका फ़ोन आया था। वरदा तफसील सुनाने लगी। अब आप जॉब छोड़ देंगे? क्या करूं, अच्छे भले 4 पैसे आ जाते थे, बंदा ज़रा हाथ खुला रख लेता है। अब तो वाकई मुझे मांगते हुए शर्म आती है। अभी तो जॉब और यूनिवर्सिटी की कुछ रूटीन बनी थी, लेकिन आप क्या कर सकते हैं। हाँ ये तो है, और उसे जॉब छोड़ना ही पड़ी कि रोज़ सुबह सुबह सईद साहब का फ़ोन आ जाता। उन्होंने बताया कि सनिया की बात पक्की हो गई है, जल्द ही शादी का इरादा है। अमार का इरादा तो एक ही दफ़ा पढ़ाई मुकम्मल करके जाने का था, मगर सनिया के ससुराल वाले ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकते थे, और इकलौती बहन की शादी भी वो मिस नहीं करना चाहता था। उसने अपनी छुट्टियों की तफसील बता दी कि वो कब आ सकता है, और उसी के मुताबिक शादी की डेट रख दी गई। वरदा की तो खुशी का ठिकाना नहीं था, एक एक दिन गिन कर गुजारने लगी। इधर उधर से कटौतियाँ करके कुछ पैसे जमा कर रखे थे, उनसे थोड़ी बहुत सबके लिए शॉपिंग भी कर ली। ये बचतें करनी भी उसने यहाँ आके सीखी थी। जब सब ख़वातीन इकट्ठी होती तो अक्सर अपने तजर्बात शेयर करती कि किस तरह मियाँ से नज़र बचा के जमा करती हैं और कैसे सेलों से अच्छे अच्छे तोहफ़े घर वालों के लिए ख़रीदती हैं। कुछ ने पाकिस्तान के ट्रिप के लिए कमेटियाँ भी डाल रखी थीं। खुदा खुदा करके रवानगी का दिन आया। जिस दिन उन्होंने जाना था उसके 2 दिन बाद शुएब की बीवी ने पाकिस्तान से आना था, सो उन्होंने अपने घर की चाबी उसके हवाले की कि हमारे आने तक आराम से यहीं रहो, बाद में घर ढूंढते रहना। इस तरह उनके घर की भी हिफाजत हो जाती और शुएब भी तसल्ली से घर ढूंढ लेता। एयरपोर्ट पर वरदा के मम्मी पापा हमाद, ज़याद और सनिया उन्हें लेने आए। अम्मी अबू नहीं आए। तबीयत तो ठीक है दोनों की। सबसे मिलने के बाद अमार ने बेचैनी से पूछा, हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है। वो तो बेचैन थे, हमने कहा थोड़ी देर की बात है। अमार खुद भी बेचैन था उनसे मिलने के लिए, अगरचे मुश्किल साल ही हुआ था, मगर लग रहा था सदियां बीत गई हैं उन्हें देखे हुए। घर पहुंचे तो सईद साहिब और आसफा दरवाजे में ही खड़े थे। बहू बेटे दोनों को खूब प्यार किया। सबसे ज़्यादा वीआईपी तो नौफल था। एक गोद से दूसरी बारी ही नहीं आ रही थी। वो इतनी सारी नई शक्लें देख के बौखला गया। वरदा के मम्मी पापा को उन्होंने खाने पे रोक लिया। आज मैंने सारी चीज़ें अमार की पसंद की बनाई हैं। अम्मा भी आते जाते अमार को खूब प्यार कर रही थी। गाजर का हलवा, उसने बड़े इश्तियाक से कहा। हाँ हाँ वो मैं भूल सकती हूँ। किचन अभी तक उन्होंने ही संभाला हुआ था, अलबत्ता ऊपर के कामों के लिए एक माँ बेटी थी। सुबह से शाम तक वो इधर ही रहती। अभी भी वो इधर ही थी। 12-13 साल की वो लड़की जिसे सब निगी कह रहे थे, काफ़ी फुर्तीली थी। जो काम कहा जाता भाग भाग के करती और फिर आके वरदा के पास बैठ जाती। नौफल को भी उठाकर सारा घर और लॉन घुमा लाए। वो भी सबसे पहले उसी से मानूस हुआ। खाने के बाद वरदा ने सबको उनके गिफ्ट दिए। सभी बार बार उन्हें आराम के लिए कहते, लेकिन कोई उठने को भी तैयार ना था। दोनों भाइयों के बच्चे भी काफ़ी पुरजोश थे। वरदा के मम्मी पापा भी काफ़ी देर से गए। रात गए वो अपने कमरे में आए। वरदा ने अपना कमरा देख के सुकून का सांस लिया। वहाँ हमारा पूरा घर इस कमरे जितना है। अब ऐसा भी नहीं यार, ऐसा ही है अमार, आप वो झाड़ झंकार वाला लॉन शामिल ना करें ना, उसने अपने किंग साइज बेड पे लेटते हुए कहा। नौफल पहले ही सो चुका था, जिसे निगी कोर्ट में सुला गई। हमें कौन सा वहाँ हमेशा रहना है। अमार को भी अपने घर आके सबसे मिलके जो एहसास हुआ उसी के तहत उसने कहा। अगले दिन अजीज़ रिश्तेदार मिलने आते रहे। सारा दिन इसी मसरूफियत में निकल गया। तीसरे दिन अमार दोस्तों के साथ निकल गया और वरदा मम्मी पापा की तरफ आ गई। हफ्ता वहाँ रुकी, फिर वापस आ गई कि चंद दिनों में ही सनिया की शादी थी। शादी की शॉपिंग उसने मम्मी के साथ जाकर कर ली। बाकी सब तैयारियां तो तकरीबन मुकम्मल थीं।
اس کے لیے فراغت ہی فراغت تھی جو اسے بہت عجیب اور بہت اچھی بھی لگ رہی تھی۔ نوفل کی بھی پوری ذمہ داری نکی نے سنبھال لی تھی۔ وردہ نے اپنی الماری کی چھانٹی کی تو اپنے بے شمار کپڑے جوتے نکی کو دے دیے۔ وہ بھی خوش ہو گئی، ہر وقت وردہ کے گرد منڈلاتی رہتی۔ سنیا مایوں بیٹھ چکی تھی۔ گاؤں اور دوسرے شہروں سے قریبی رشتہ دار آ چکے تھے۔ اگلے دن مہندی تھی۔ رات دیر تک گپیں لڑانے کے بعد بزرگ ان سب کو بھی جلدی سونے کی تاکید کرتے ہوئے آرام کرنے جا چکے تھے۔ ینگ پارٹی ہال میں ہلا گلا کرنے میں مصروف تھی۔ عمار کے کزن اس سے پڑھائی اور وہاں کی زندگی کے بارے میں پوچھ رہے تھے۔ بھابھی آپ بھی کچھ کرتی ہیں یا گھر میں ہی ہوتی ہیں؟ کسی نے وردہ سے پوچھا۔ میں؟ ایک طویل لسٹ تھی اس کے پاس اپنے کچھ کرنے کی، مگر اس نے صرف اتنا کہا، میں گھر میں ہی ہوتی ہوں۔ آپ بور تو ہو جاتی ہوں گی؟ ہاں، اگر ٹائم مل جائے بور ہونے کا۔ باجی وہاں آپ کے گھر کام والی کیسی ہے؟ نکی نے معصومیت سے پوچھا۔ شادی کی مصروفیت کی وجہ سے وہ ماں بیٹی ادھر ہی ٹھہری ہوئی تھیں۔ ایسی، وردہ نے اپنی ٹھوڑی پہ ہاتھ رکھ کے کہا، مشکل تو ہوتی ہوگی، دیکھیں تو آپ کے ہاتھوں کا کیا حال ہو رہا ہے۔ سنیا نے اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر کہا، کل میرے ساتھ پارلر چلنا پیڈیکیور اور مینیکیور کے لیے۔ فیشل تو کروا لیا تھا، یہ بھی کروا لوں گی۔ باجی آپ سب کام خود کرتی ہیں؟ نیگی کی سوئی ابھی بھی وہیں اٹکی ہوئی تھی۔ ہاں، وردہ نے جواب دیا۔ کوئی بھی نہیں آپ کے پاس؟ کوئی بھی؟ ہاں کوئی بھی نہیں، نوفل کو بھی خود ہی سنبھالتی ہیں۔ ظاہر ہے، تو باجی آپ مجھے ساتھ لے جائیں، میں آپ کو پلنگ پہ بٹھا دوں گی۔ وردہ اور عمار نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ ایک سرد آہ بھری اور خاموشی کی زبان نے کہا، کاش، اے کاش کے پردیس میں بھی زندگی اپنے دیس کی طرح آسان ہوتی، لیکن یہ سب تو کوئی پردیس میں بیوی بچوں کے ساتھ رہنے والا ہی سمجھ سکتا ہے۔